السلام علیکم ویورز، کیا حال ہے؟ کیسے ہو؟ میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ سب بالکل ٹھیک ہوں گے. ابھی میں جا رہا ہوں طریق مکہ پر. ابھی میں آپ سب کو ایک چیز دکھاتا ہوں، ماشاءاللہ خوبصورت. ماشاءاللہ قرآن مجید کا نقشہ طریق مکہ پر. اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب لائک دوستوں سے لازمی شیئر کریں. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ.